ہمیشہ ہم رضائے خالق اکبر میں رہتے ہیں، ہمیشہ ہم رضائے خالق اکبر میں رہتے ہیں، نبی کی پیروی میں مرضی حیدر میں رہتے ہیں، پہاڑی سلسلے چاروں طرف اور بیچ میں ہم ہیں، پہاڑی سلسلے چاروں طرف اور بیچ میں ہم ہیں، مثال گوہر نایاب ہم پتھر میں رہتے ہیں۔ ہم آپ کے میزبان میں سنینا علی اور میرے ساتھ دے رہے ہیں محمد یاسین۔ سامعین ذی‌وقار، آج کے اس پروقار پروگرام کو منانے کا مقصد یہ ہے کہ گلگت بلتستان کے بہادر بیٹوں کے قربانیوں کو سراہنا اور تمام طلباء و طالبات کو اس بات سے آگاہ کرنا کہ 1 نومبر 1947 کو گلگت بلتستان کے باہمت اور بہادر فرزندوں نے بڑی دلیری کے ساتھ بے سر و سامانی کے عالم میں ڈوگروں کو یہاں سے بگا کر گلگت بلتستان کی عوام کو آزادی کا تحفہ دیا۔ فرشتہ مجھ کو کہنے سے میری تحقیر ہوتی ہے، فرشتہ مجھ کو کہنے سے میری تحقیر ہوتی ہے، میں مسجود ملائک ہوں، مجھے انسان رہنے دو۔ سامعین کرام، آج صبح جب آنکھ کھلی اور تاریخ دیکھی تو یاد آیا کہ آج یوم اقبال ہے، لیکن پھر اس خیال نے مجھے غمگین کر دیا کہ اب تک یہ قوم لب پہ آتی ہے دعا بن کے، تمنا میری پر پھنسی ہوئی ہے، اس کے آگے تو کسی نے اقبال کو سمجھنے کی زحمت نہیں کی، تو خوشی کس بات کی منائیں؟ اس بات کی کہ علامہ اقبال نے جو پیغام ہمارے لیے چھوڑ دیا تھا اس پر آج تک ہم نے عمل تو دور کی بات، سمجھنے کی بھی کوشش نہیں کی۔ ایک برائے نام قومی شاعر جس کی پیدائش کو ہم منانے یہاں جمع ہوئے ہیں، ان کو ہم سال میں دو مرتبہ یاد کرتے ہیں، وہ بھی چند نغموں اور بچوں کی نظموں کے ذریعے۔ کیا اقبال حقیقی طور پر ہمارے قومی شاعر ہیں؟ جب کوئی پوچھے تو ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں جی ہاں، لیکن جب ہم سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ اقبال کا فلسفہ خودی کیا تھا تو ہم شرمندگی سے نظریں بھی نہیں ملا سکتے۔ یہ ہمارے لیے لمحے فکریہ ہے۔ بقول واصف علی واصف کے، اقبال کو سمجھنے کے لیے قلندرانہ مزاج چاہیے ہوتا ہے۔ اس پروگرام کا مقصد بھی یہ ہے کہ ہم سب مل کر ان پہلوؤں پر غور کریں۔ پروگرام کا باقاعدگی سے آغاز کرتے ہوئے میں دعوت دیتی ہوں ساجد علی کو، آپ آئیں اور اس محفل کا آغاز کریں تلاوت کلام پاک سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون۔ جزاک اللہ۔ خدا کا ذکر کریں ذکر مصطفیٰ نہ کریں، خدا کا ذکر کریں ذکر مصطفیٰ نہ کریں، ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے۔ اب میں دعوت دینے جا رہا ہوں ثانیہ علی کو، وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں عقیدت کے پھول نچھاور کریں۔ ثانیہ علی، لفظ میں آپ کے شایان کہاں سے لاؤں،
آقا اور میں لہجے قرآن کہاں سے داغ اجالا یہ شب گزیدہ سحر، یہ داغ داغ اجالا یہ شب گزیدہ سحر، وہ انتظار تھا جس کا یہ وہ سحر تو نہیں، یہ وہ سحر تو نہیں جس کی آرزو لے کر، یہ وہ سحر تو نہیں جس کی آرزو لے کر چلے تھے یار کی مل جائیں گے کہیں نہ کہیں۔ محترم اساتذہ اکرام اور میرے بہت ہی عزیز علمی ہم سفر ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج کے اس پرمسرت تقریب میں آپ سب کو میری طرف سے اور تمام پروگرام آرگنائزرز کی طرف سے خوش آمدید کہتی ہوں۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا، خود آتی ہے جس گاؤں میں ہر ایک بلندی پاؤں میں، خود آتی ہے جس گاؤں میں ہر ایک بلندی پاؤں میں، جہاں برف کی چاندی پھیلی ہے سونا ہے جہاں دریاؤں میں، جہاں کنکر بھی مرجان کے ہیں ہم گلگت بلتستان کے ہیں، ہم گلگت بلتستان کے ہیں۔ میں دعوت دینا چاہوں گی عدنان اقبال کو، آپ آئیں اور ملی نغمہ پیش کریں۔ عدنان اقبال۔ تم پاک وطن رشو کی، تم پاک وطن رشو کی، تو سلامت شروع کے جھنڈا اٹھا لو شروع کے، ٹنو جن گمل قربان انیون گتارو ساتھی، پرچم کی پہچان ایک نوم کار صدق بام انونم تو پاکستان۔ تم پاک وطن رشو کیٹ، تو سلامت شروع کیٹ، جھنڈا اٹھا لو شروع کیٹ، انو جان گمل قربانن انیون گتارو ساتھی، پرچم کی پہچانن ایک نوم کار صدق بام انونم تو پاکستان۔ ایک نعرہ تکبیر کی مجاہدین روان بین، ایک نعرہ تکبیر کی مجاہدین روان بین، غالب ہمیشہ سلام بھائی ہتھیار سے قرآن انیون گتارو ساتھی، پرچم کی پہچانن ایک نوم کار صدق بام انونم تو پاکستان۔ اے قائد اعظم تھئی انی کوشش پہ ہمگی،
اے قائد اعظم تھئی ان کوشش پہ ہمگی بے مجھے اش غلامی جو اقبال گتا احسان ان گتا رساتی پرچم کی پہچان ایک نوم کار صدقوام ان نوم تو پاکستان تم پاک وطن رشو کی تو سلامت شروع کی جھنڈا اٹھا لو شروع کی انو جان گمل قربان انی ان گتارو ساتھی پرچم کی پہچان ایک نوم کار صدقوام ان نوم تو پاکستان غلامی میں ناکام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں غلامی میں ناکام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں معزز حاضرین اقبال کون اقبال وہ اقبال جس نے مسلمانوں کو اپنی شاعری کے ذریعے پستی سے نکال کر عروج کی بلندی تک پہنچا دیا کون اقبال وہ اقبال جس نے مسلمانوں کو خواب غفلت سے جگا دیا کون اقبال وہ اقبال جو مفکر اسلام کہلایا کون اقبال وہ اقبال جو شاعر مشرق کہلایا کون اقبال وہ اقبال جس نے محمد علی جناح کو قائد اعظم محمد علی جناح بنا دیا جس نے محمد علی جناح کو قائد اعظم محمد علی جناح بنا دیا کیونکہ اقبال ہی تو تھا جب قائد اعظم محمد علی جناح مسلمانوں کے حالات زار سے نا امید ہو کر انگلستان واپس چلے گئے تو اقبال ہی تو تھا جنہوں نے جناح کو حوصلہ دیا اور بتا دیا کہ وہی واحد ہستی ہے جو مسلمانوں کی ڈوبتی ناؤ کو سہارا دے سکتا ہے چنانچہ قائد کو حوصلہ ملا اور وہ واپس آ کر ایسا کام کر کے دکھایا کہ دنیا آج تک دنگ رہ گئی قائد نے ہندوستان کا سینہ چیر کر وہاں سے پاکستان نکال دیا ہزاروں سال نرگس اپنی بینوری پہ روتی ہے ہزاروں سال نرگس اپنی بینوری پہ روتی ہے بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا معزز سامعین جب 14 اگست 1947 کو پاکستان آزاد ہوا تو گلگت بلتستان کے غیور عوام نے بھی آزادی کے لیے جدوجہد شروع کی میں ان شہیدوں اور غازیوں کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں جنہوں نے اپنے جانوں کا نذرانہ دے کر ہمارے لیے آزادی کا خوبصورت تحفہ دیا عزیز ساتھیو گلگت بلتستان کے نام سے کون واقف نہیں یہ نام علم و ادب کا نام ہے یہ نام کیٹو سیاچن ننگا پروت اور رکاپوشی کی عظمت کا نام ہے یہ نام پھلوں اور پھولوں کا نام ہے اور یہ نام حسین وادیوں دل فریب نظاروں فلک پوش پہاڑوں خوبصورت سیرگاہوں دل لباتے جیلوں اور امن و سکون کی وادی کا نام ہے جنت سے کہیں بڑھ کے حسین میرا وطن ہے جنت سے کہیں بڑھ کے حسین میرا وطن ہے ہمسایہ فلک کی جو زمین میرا وطن ہے معزز سامعین محبتیں دیکھنی ہو تو گلگت بلتستان آئیے عنایتیں دیکھنی ہو تو گلگت بلتستان آئیے پہاڑی سلسلے دیکھنی ہو تو گلگت بلتستان آئیے سنہری لطیفہ کا نظارہ کرنا ہو تو گلگت بلتستان آئیے قدرت کی خوبصورتی دیکھنی ہو تو گلگت بلتستان آئیے پاکستان کی خوبصورتی کا تاج دیکھنا ہو تو گلگت بلتستان آئیے اور مجھے یقین ہے کہ لوگ کہیں گے اگر پاکستان کی ترقی کا دروازہ دیکھنا ہو تو گلگت بلتستان آئیے اس طرح اس وقت گلگت بلتستان پاکستان کی ترقی کے دروازے کی حیثیت سے سی پیک کے پس منظر میں ثابت ہو رہا ہے گلگت بلتستان نے پاکستان کو بہت دیا اور بہت دے رہا ہے وسائل دے رہا ہے پانی دے رہا ہے امن و سکون دے رہا ہے اب تو ترقی کے دروازے کی حیثیت سے راستے بھی دے رہا ہے پہاڑی سلسلے چاروں طرف اور بیچ میں ہم ہیں پہاڑی سلسلے چاروں طرف اور بیچ میں ہم ہیں مثال گوہر نایاب ہم پتھر میں رہتے ہیں متاع بے بہا ہے درد سوز و آرزو مندی مقام بندگی دے کر نلو شان خداوندی یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی تیرے آزاد بندوں کی نئے دنیا نو دنیا تیرے آزاد بندوں کی نئے دنیا نو دنیا یہاں جینے پہ پابندی وہاں مرنے پہ پابندی
ابھی میں دعوت دینے جا رہا ہوں مدثر علی کو کہ وہ یہاں تشریف لائے اور کلام اقبال پیش کرے. مدثر علی. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. خود کسر انہا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. خود ہے تیغ فساں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. کیا ہے تو نے متائے غرور کا سودا، کیا ہے تو نے متائے غرور کا سودا. فریب سود و زیان لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. گلگت بلتستان کے باشندے ہونے کی حیثیت سے یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کے بارے میں جانیں اور جو معلومات ہمارے پاس ہیں ہم دوسروں تک بھی ان کو منتقل کریں. لہٰذا آپ کے سامنے چند معلومات پیش کرنے کے لیے آ رہے ہیں بی ایڈ سکس کے اسٹوڈنٹ میسم عباس. میسم عباس، آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ وقت کا خیال رکھتے ہوئے آپ سامنے آئے اور آڈینسز کے ساتھ کچھ معلومات پیش کریں. جیسا کہ آپ لوگ واقف ہو، گلگت بلتستان ایک تاریخی حیثیت رکھتا ہے جس کے بہت سارے پرانے نام ہیں، جن میں سب سے پہلے آ جاتے ہیں دردستان، کراکرم، بلاورستان، پلولی، گریگت، سارگن، ناردن ایریا، فانا اور اب موجودہ گلگت بلتستان ہے. گلگت بلتستان کا نک نیم جی بی، کیپٹل سٹی گلگت، بڑی شہر سکردو، صوبائی جانور یک، صوبائی پرندہ شاہین باز، صوبائی کھیل پولو، صوبائی لباس شلوار قمیص اور مذہب اسلام ہے. گلگت بلتستان میں دنیا کے چار اونچے بڑے پہاڑی سلسلے واقع ہیں، جن میں پیامیر، کراکرم، ہمالیہ اور ہندوکش ہے. گلگت بلتستان کی سرحدیں انڈیا، افغانستان اور چائنا سے جا ملتی ہے. 1841 میں لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے گلگت بلتستان کی وادی ہتھی پور جھیل میں تبدیل ہو گئی. 1877 میں برٹش حکومت نے جی بی کو ایجنسی کا درجہ دیا اور مندرجہ ذیل علاقے شامل کیے. گلگت ریاست ہنزا نگر، بنیال جاگیر، گورنرشپ آف یاسین، کوہ گزر و اشکومن اور چلاس شامل کیے، اور بعض دفعہ چین کا علاقہ زنگیانگ بھی گلگت کے کنٹرول میں رہا. جی بی کا روایتی کھیل پولو ہے جس میں کوئی قاعدہ قانون نہیں ہوتے ہیں، اس وجہ سے دنیا کا خطرناک ترین کھیل شمار ہوتا ہے. اس کو مشرقی بادشاہوں کا کھیل یا کھیلوں کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے. گلگت بلتستان میں 20 بڑے اور چھوٹے گلیشیئر پائے جاتے ہیں، جن میں مشہور سیاچین گلیشیئر، بطورا اور بلتورو گلیشیئر ہے. دنیا میں 8000 میٹر سے بلند 14 چوٹیاں ہیں، جن میں 4 بلتورا گلیشیئر میں واقع ہے، جن کے نام مندرجہ ذیل ہے. K2، براڈ پیک، شائننگ پیک اور ہڈن پیک شامل ہے. شندور پولوگرون دنیا کا بلند ترین پولوگرون ہے. جی بی پاکستان کا سب سے کم جرائم والا علاقہ ہے اور ڈسٹرکٹ گانچی میں ابھی تک جرم کی رپورٹ درج نہیں ہوئی. حسن ستپارا دنیا کا واحد انسان ہے جس نے بغیر آکسیجن کے K2 اور مونٹ ایوریسٹ سر کیے. اس کا تعلق سکردو سے ہے. شاہ رئیس خان ریاست گلگت بلتستان کا پہلا اور آخری صدر تھا. ہم خون کی قسطیں تو بہت دے چکے لیکن، ہم خون کی قسطیں تو بہت دے چکے لیکن، اے عرض وطن فرض ادا کیوں نہیں ہوتا. میں گزارش کرتی ہوں نوید حسین سے، آپ آئیں اور ملے نغمہ پیش کریں. نوید حسین. اے وطن پیارے وطن، پاک وطن، پاک وطن، اے میرے
پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، تجھ سے ہے میری تمناؤں کی دنیا پر نور، تجھ سے ہے میری تمناؤں کی دنیا پر نور، عزم میرا کبھی میرے ارادے ہیں غیور، میری ہستی میں آنا ہے میری مستی میں شعور، جاں فضا میرا تو خیل ہے تو شیری ہے سخن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، تو دل افروز بہاروں کا ترو تازہ چمن، تو مہکتے ہوئے پھولوں کا سہانا گلشن، تو نوارز انا دل کا بہاری مسکن، رنگ آہنگ سے مامور تیرے کو دمن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن۔ پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں کلیم سے گزارش کرتی ہوں آپ آگے آئیں اور اپنے سوالات سے اسٹوڈنٹس کو مزید بیدار کریں۔ آج کے اس سیشن کا سب سے پہلا جو سوال ہے وہ ہے، علامہ محمد اقبال کے کوئی سے تین تصانیف کے نام بتائیں، کتابوں کے نام کوئی سے تین۔ پلیز ٹھیک، بہترین، صحیح جواب، جواب درست ہے۔ دوسرا سوال ہے، خوش آ گئی ہے زمانے کو قلندری میری، خوش آ گئی ہے زمانے کو قلندری میری، اس کا دوسرا مصرع بتائیں۔ خوش آ گئی ہے زمانے کو قلندری میری، خوش آ گئی ہے زمانے کو قلندری میری، وگر نہ شعر میرا کیا ہے شاعری کیا ہے۔ گلگت میں مامور آخری ڈوگر گورنر کا نام بتائیں، گلگت میں مامور آخری ڈوگر گورنر کا نام بتائیں، ٹھیک ہے درست جواب۔ گلگت میں مامور آخری ڈوگر گورنر کا نام بریگیڈیئر گنسارا سنگھ تھا۔ پاکستان کے طرف سے پہلا پولیٹیکل ایجنٹ کا نام بتائیں، پاکستان کے طرف سے پہلا پولیٹیکل ایجنٹ کا نام بتائیں، کھڑے ہو گئے محمد عالم، محمد عالم جو کہ پولیٹیکل ایجنٹ تھے، بہترین جواب، جواب درست ہے۔ چنار باغ میں مدفون تین مجاہدین کے نام بتائیں، چنار باغ میں مدفون تین مجاہدین کے نام بتائیں، چنار باغ میں صرف تین ہی مجاہدین مدفون ہیں جن کے مقبرے وہاں پہ، ان تینوں کے نام بتائیں۔ مرزا حسن، بابر خان اور شاہ خان۔ کرنل مرزا حسن، بابر اور شاہ خان، درست جواب، بالکل۔ اسٹیٹ آف ہنزا کے آخری حکمران کا نام بتائیں، اسٹوڈنٹس فرام ہنزا جو ہیں، اسٹیٹ آف ہنزا کے آخری حکمران کے نام بتائیں، نو میر جمال خان، درست جواب۔ موجودہ سیٹ اپ میں گلگت بلتستان کے کتنے ڈویژن ہیں اور ان کے نام بتائیں، فرام گرلز، یس لاسٹ ون، نہیں درست جواب، تین تین ڈویژن ہے، پہلا گلگت، دوسرا بلتستان اور تیسرا دیامہ رستور ڈویژن۔
اچھا وہ کون سا حکمران تھا جس نے پورے گلگت بلتستان اور چترال کو فتح کیا؟ اسٹوڈینٹس فرام بلتستان پلیز. کھڑے ہو کے جواب دے تاکہ سب کو آواز پہنچے. درست جواب راجہ علی شیر خان انچن. جو کر لی ترک الفت تو نے اس نازک زمانے سے, جو کر لی ترک الفت تو نے اس نازک زمانے سے, نوید آنے لگی تجھ کو نبی کے آستانے سے, کہ اے مجذوب ہو جا بس اسی پر تو عمل پیرا, تیری تسخیر جنت ہے طریقہ یہ نبھانے سے. یہ عرض شمال کے کون سے صوفی شاعر کا اشعار ہے؟ جی شعر کے اندر ہی اس کا نام تھا عرف مجذوب بابا نیاٹ. میں آج کے اس پروگرام کے مہمان خصوصی ڈاکٹر انصار مدنی صاحب سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور اپنے اظہار خیال کریں. سر پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم, اما بعد. ظاہر ہے سب سے پہلے میں حادثاتی طور پہ مہمان خصوصی بنا ہوں, تو آپ سب کو جشن آزادی گلگت بلتستان کے حوالے سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. چونکہ علامہ اقبال کے حوالے سے بھی یہ دن منایا جا رہا ہے, تو مناسب یہ ہے کہ میں اپنا شعر آپ کی خدمت میں پیش کروں. اگر آپ توجہ دیتے ہیں تو پیش کرتا ہوں, ورنہ آپ سے اجازت لیتا ہوں میں. ادب نواز کی دنیا بھی اپنے ساتھ کریں, ادب نواز کی دنیا بھی اپنے ساتھ کریں, حریم شوق میں رہ کر سخن کی بات کریں. ظاہر ہے سخن پرور انسان انتہائی حساس ہوتا ہے, وہ سخن کی باریکیوں کو سمجھتا ہے. یہ جو شعر آپ پڑھ رہے ہیں یہ فیضان نظر تھا. فیض کیا ہوتا ہے؟ کبھی کبھی آپ کہتے ہیں نا کہ بزرگوں کی صحبت میں بیٹھا کریں, یہ فیض ملے گا آپ کو. ورنہ آپ کو گلگت بلتستان کے حوالے سے جو فیوض و برکات ہیں اس کا علم نہیں ہوگا, کیونکہ فیض کو سمجھنے کے لیے انسان کو دور رس نگاہیں اس کے لیے ضروری ہیں. انسان جو ہے بزرگوں کی صحبت میں نہیں رہتا ہے تو بنیادی طور پہ وہ یعنی اپنی آپ کو اہمیت دیتا ہے. بزرگ کیا کرتے ہیں کہ دوسروں کو اہمیت دیتے ہیں. بحثیت امت محمدی کیا ہے, ہماری پہچان کیا ہے, کمال کیا ہے کہ امت محمدی کا جو بھی فرد ہے وہ اپنے لیے نہیں سوچتا ہے, دوسروں کے لیے سوچتا ہے. یہ کمال ہے. تو اس لیے آج کا جو دن آپ منا رہے ہیں تو یہ سوچو ہمارا کیا ہے گلگت بلتستان. ایک اور چیز بھی آپ ذہن میں نشین کیجئے گا, جشن آزادی وہی مناتے ہیں جو پہلے غلام ہوتے ہیں. ظاہر ہے آزادی وہی مناتے ہیں نا, پہلے غلامی تھی اب آزادی منا رہے ہیں. تو ہم آزاد کن چیزوں سے ہیں یہ سوچنے والی بات ہے. کیا ہم آزاد ہیں یا نہیں ہیں؟ اگر آزاد ہیں تو کن چیزوں سے ہم آزاد ہیں؟ پہلے ناپسند کرتے تھے, بہت برا لگتا تھا کیونکہ غلامی تھی. اب ہم آزاد ہیں تو وہ ناگوار چیزیں کون کون سی ہیں یہ بنیادی طور پہ سمجھنا ہے. تو میں لاسٹ میں, ظاہر ہے اتنے تھکے چہرے ہیں, میں ایسے شخص کو زندوں میں کیا شمار کروں جو سوچتا بھی نہیں, خواب دیکھتا بھی نہیں. یہ عصر نو کی چتاؤں کی راہ کیسی ہے کہ روح راک ہوئی اور بدن جلا بھی نہیں. بہت شکریہ. آج کے اس پروگرام کو ہم سمیٹنا چاہیں گے اقبال کے انہی دعائیہ کلمات کے ساتھ. خدا کرے کہ میرے عرض پاک پر اترے, خدا کرے کہ میرے عرض پاک پر اترے, وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو. خدا کرے جو پھول کھلے ہیں کھلا رہے صدا برسوں, یہاں خزاں کو بھی آنے کی مجال نہ ہو. خدا کرے کہ میرے ایک بھی ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو, زندگی وبال نہ ہو. آپ سب کا سماعتوں کا بہت بہت شکریہ, بالخصوص ڈاکٹر انصار مدنی صاحب, آپ کا ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اس
محفل کو چار چاند لگا دیے، بہت بہت شکریہ۔